अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज इस वीडियो में मैं बात करूंगा हालिया 6 अगस्त 2023 के जो एक दिलखराश वाक़या है नवाब शाह के करीब जो ट्रेन का हादसा हुआ है, जिसमें अभी तक जो ज़ख्मी हैं वो आईसीयू में हैं और ज़िंदगी और मौत की कशमकश में हैं। तो उनके हवाले से मैं बात करूंगा कि वो बेचारे, उनके अहलो अयाल, उनके जो बच्चे हैं वो किस कर्ब से गुज़र रहे हैं। और उसके साथ ही आज कल का दिन जो है 14 अगस्त का दिन है, जिसमें हमें आज़ादी की मुबारकबाद भी हमने देनी है और आज़ादी की पुरवकार तकरीब भी होनी है। तो उसके लिए भी हम तैयारी कर रहे हैं और इंशाअल्लाह हमेशा की तरह जोश व खरोश से 14 अगस्त हम मनाएंगे। लेकिन वो बेचारे जो इस टाइम पे इस हालत में हैं, उनके लिए एक छोटी सी आवाज़ थी जो आप तक पहुंचाना मकसूद थी। जी हाँ, हुकूमत वक्त का और इदारों का बहुत शुक्रिया कि जिनके तवस्सुस से, जिनकी मेहरबानी से आज हमें ऐसे दिन देखना नसीब हो रहे हैं। क्योंकि सबसे पहले अगर कहा जाए तो हमने कहा था कि आप जाएं IMF से कर्ज़ा लेकर आएँ, क्योंकि हमारे हालात बहुत ख़राब थे। हमारे घर में पकाने को कुछ नहीं था, हमारे पहनने को, हमारे खाने को कुछ नहीं था। और फिर आपने बड़ी मेहरबानी की और आप गए, आपका बहुत शुक्रिया है। और इदारों ने और सब ने मिल के हमें ट्रक की उस बत्ती के पीछे जो लगाया हुआ है कि वो जो पिछली हुकूमत थी वो IMF से जो मुआहदे करके आई थी, उसकी वजह से ऐसा हुआ कि हमें महंगाई करना पड़ी। और फिर जब आप जाते हैं, जो भी आता है वो जाता है IMF के पास कर्ज़ा लेने, क्योंकि हम गरीब अवाम, हमारा जो लोअर मिडिल क्लास जो है वो बेचारी जो है बहुत ज़्यादा भूखी मर रही होती है, उनके लिए आप जाते हैं, ये आपका एहसान है। और आपका ये कर्ज़ जो है हम उतार रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह, अभी तक भी उतार रहे हैं और आगे भी एहसन तरीके से हम उतारते रहेंगे, क्योंकि हमें मजबूर कर दिया गया है और साफ ज़ाहिर है हमने उतारना है। इंशाअल्लाह इसमें कभी हम पीछे नहीं हटेंगे। और अब छोटी सी एक अर्ज़ ये थी कि क्योंकि आप तो ले आते हैं, अब वो जाता कहाँ पे है? ना मुल्क में कोई ख़ास खातिर खा कोई रोड्स बनते हैं और ना ही कोई ट्रैफिक ट्रैक जो है ये ब्रिटिश गवर्नमेंट ने, उन्होंने जब उस टाइम पे इसको बिछा दिया था, तो उसके बाद ना ही आपने, अब मैं देख रहा हूँ कि हमारे यहाँ हर जगह पे जनाबे वाला आप रोड के ऊपर चल रहे हैं और बड़ा काम हो रहा है, धड़ाधड़ काम हो रहा है। लेकिन अगर यही आप थोड़ा सा पहले वो कर लेते, अब इस ट्रैफिक हादसा को मैं नेचुरल डिज़ास्टर काउंट कर लूँ, मतलब कुदरती आफात मैं इसको शामिल कर लेता। जब मुझे पता था कि मेरे घर की छत का ये जो गार्डर है, ये जो है पिलर जो है ये टूटा हुआ है और किसी भी वक्त गिर सकता है, तो मैं इसको पहले ठीक ना करूं और फिर मैं बोलूं नहीं जी ये जब गिर गया, तो मैंने कहा नहीं जी ये तो कुदरत की तरफ से था। तो मेरा भाई, हमारे ऊपर जो कुदरत की तरफ से ये जो मेहरबानी होती है, आपकी मेहरबानी के बाद, और आपसे मैं इतनी सी रिक्वेस्ट करूंगा कि आप हमारे लिए जो IMF से इतना कर्जा लेकर आते हैं, अगर आप थोड़ा सा यहाँ पे खर्च कर दें। अगर मैं ये गुस्ताखी कर रहा हूँ और आपसे अर्ज़ करूँगा कि खुदा के लिए भाई, अगर यही काम जो बाद में आप कर रहे हो अगर यही पहले कर लेते तो शायद हमें ये दिन देखना नसीब ना होते। अब आप तो नहीं ना वहाँ पे हॉस्पिटल में उस जगह पे, आपका कौन है? आपको क्या परवाह? जो हैं बेचारे जो इस हाल से गुजर रहे हैं, वो छोटे मासूम नन्हे बच्चे, आपको क्या है? आपने तो, आपका तो कुछ नहीं जा रहा, आपने अच्छा कर लिया। उसके बाद हम आ जाते हैं कि ये नेचुरल डिज़ास्टर जो भी है, ठीक है, लेकिन IMF से कर्ज़े जो आप इतना उठा रहे हैं और आप इससे अपने ही हिसाब किताब सीधे कर रहे हैं, गरीब आवाम को क्या नज़र आ रहा है? कौन सा ऐसा आपने हमारे लिए, हमारे मिडिल क्लास और लोअर मिडिल क्लास के लिए ऐसा क्या कर दिया है इन कर्ज़ों के बाद? लेकिन उतार कौन रहा है? हम। आप जितने भी, आप बिजली के बिल देख लें कितने चले गए, आसमान से बातें कर रहे हैं, कुछ चल रहा है नहीं चल रहा। आपके बिजली होती है और नहीं होती तब भी बिल माशाल्लाह से इतना ज़्यादा आ रहा है। कौन उतार रहा है? हम उतार रहे हैं, हमने उतारने हैं। और हम अक्सर हमारे नौजवान नेल्सन मंडेला की मिसाल देते हैं, तो उनका जो वहाँ पे जब कुछ पैसे उनकी, इसमें जो वहाँ की करेंसी है, कुछ पैसे उनका किराया बढ़ा था, तो उन्होंने उसके लिए भी जो है ना हड़ताल कर दी थी। हम लोग हड़ताल नहीं करेंगे, क्योंकि हमें पता है अगर हम हड़ताल कर दें या कुछ ऐसा कर दें तो हमारे घर में क्या पकेगा, हम खाएंगे क्या? ये आपकी मेहरबानी है, आपने एक अच्छा वो किया हुआ है। यहाँ पे पाकिस्तान की मिसाल देने के लिए, हमारी आवाम की मिसाल देने के लिए एक छोटी सी जो है एक कहानी कह लें आप, वो है
کہ ایک بار ایک بادشاہ جو تھا اس نے اپنے وزیر سے کہا کہ یہ عوام میرے پاس کوئی مسئلے لے کر نہیں آتی، تو تم کچھ ایسا کرو کہ یہ ہمارے پاس مسئلے لے کر آئے، مجھ سے بات کرے۔ وزیر نے کہا یہ مسئلہ ہی کوئی نہیں ہے، ہم اس کے لیے آپ کے لیے ابھی دیکھیں میں کرتا کیا ہوں۔ خیر اس نے جو اس کے پاس تھی ترکیب اس نے وہ آزمائی، اور اس نے یہ کیا کہ سب کے اوپر ٹیکس لگا دیے، ٹیکس لگا دیے جی۔ وہ روڈ اپنا کوئی پل تھی، کوئی دریا کی یا نہر کی پل تھی جسے کراس کر کے لوگ جاتے تھے اور روزانہ کے جو معاملات تھے وہ کر کے اور پھر واپس آتے تھے، تو اس نے جانے کے اوپر ٹیکس لگا دیا کہ وہاں سے گزرنے کے جی پیسے ہیں۔ اب وہ گزرتے وہ پیسے دے کے چلے جاتے، پھر وہ کچھ دن گزرے تو بادشاہ نے کہا کہ تمہارا کام کو تم نے کوئی نہیں کیا، ابھی تک کوئی بندہ ہی نہیں آ رہا۔ اس نے کہا جناب ٹھیک ہے جی ابھی دیکھیے گا۔ پھر اس نے واپسی کے جب جاتے تب بھی ٹیکس دیتے، اس نے واپسی بھی ٹیکس لگا دیا کہ واپسی آ رہے ہیں تب بھی پیسے دے کے آئیں گے۔ تو جناب والا اب وہ واپسی پہ بھی آتے وہ پیسے دے کے جانے لگ گئے۔ پھر اس نے کہا ٹھیک ہو گیا، یہ کیا مسئلہ ہے جناب؟ تو پھر بھی کوئی نہ آیا بادشاہ کے۔ بادشاہ نے پھر اسے کہا کہ وزیر کو کہا کہ کوئی نہیں آ رہا۔ اس نے کہا اچھا جناب والا اب میں کچھ ایسا کرتا ہوں کہ یہ یقیناً سب آپ کے پاس آئیں گے۔ اس نے کیا کیا کہ وہاں پہ بندے کھڑے کر دیے اور جو بھی جاتا وہ اس کو چھتر مارتے، دو دو چھتر لگاتے تھے، اور جناب والا وہ وہاں سے گزرتے اور چھتر کھاتے اور جاتے آتے جاتے۔ پھر جا کے جناب خدا خدا کر کے وہ دن آ گیا کہ لوگ اپنا مسئلہ لے کر بادشاہ کے دربار میں حاضر ہو جاتے ہیں۔ بادشاہ سلامت جناب ان کی جو ہے نا آپ بیتی سن رہے تھے، انہوں نے کہا بادشاہ سلامت، اب جو تھا ایک سیدھا سادہ سا بندہ، وہ جا کے بادشاہ سلامت وہ کہہ رہے کہ بادشاہ سلامت آپ نے ٹیکس لگایا، اس پہ ٹیکس لگایا۔ ہم نے کہا ٹھیک ہے۔ آپ نے اس پہ ٹیکس لگایا، ہمارے واپسی پہ ٹیکس لگایا۔ ہم نے کہا ٹھیک ہے۔ آپ نے کہا جو جائے گا وہ یہاں سے چھتر کھا کے جائے گا۔ ہم نے کہا ٹھیک ہے، لیکن اب آپ سے ریکویسٹ یہ تھی، آپ سے عرض یہ تھی کہ یہاں پر تھوڑے سے بندے بڑھا دیں جنہوں نے چھتر مارنا ہے، کیونکہ ہم بندے زیادہ جا رہے ہوتے ہیں اور چھتر مارنے والے کم ہوتے ہیں تو ٹائم زیادہ خرچ ہو جاتا ہے، تو ہم اگر مسئلہ لے کر بھی آتے ہیں تو اس طرح کا آپ کے پاس لے کر آتے ہیں۔ یہ ہے پاکستان کی عوام کی مثال۔ لہٰذا ہمارا اس کو واقعے کو اس کے ساتھ جوڑنا کوئی ضروری وہ نہیں تھا، لیکن ایک المیہ ہے ہمارے لوگوں کا بھی اور آپ کا بھی المیہ ہے۔ ہاں جی ہاں، کیونکہ آپ نے کبھی غربت کو دیکھا ہی نہیں ہے، آپ نے صرف سنا ہے کہ غربت ایسے ہوتی ہے، غربت ویسے ہوتی ہے۔ غربت کیسے ہوتی ہے یہ غریب ہی آپ کو بتا سکتا ہے، کوئی عوامی لیڈر ہی آپ کو بتا سکتا ہے۔ جی ہاں، کوئی عوامی لیڈر آئے گا اور ضرور آئے گا انشاءاللہ۔ باقی گاڈ گفٹڈ ہوتا ہے، خدا کی طرف سے کسی کے اندر اللہ پاک یہ احساس ڈال دیتا ہے، اور ہمارے پاکستانی میکسیمم جو ہے، بھلے آپ اشرافیہ میں سے، آپ ایم این اے ایم پی ایز، آپ میں سے بھی اللہ نے بہت سارے درد دل والے جو ہے نا وہ لوگ پیدا کیے ہیں۔ یقیناً ہے پاکستان کا یہاں کی جو فضا ہے، یہاں کی جو مٹی ہے، اس میں درد ایک نیچرلی ہے، لیکن یہ آپ سب سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ خدا کے لیے، کل بھی ایک حادثہ ہوتے ہوتے ٹرین کا رہ گیا تھا، اللہ نے بچا لیا، تو اس طرح کے حادثات سے ہمیں اللہ سے بھی دعا کرتے ہیں کہ اللہ پاک ہمیں محفوظ رکھے، اور آپ سے بھی درخواست کرتے ہیں، حکومت وقت سے، اداروں سے، حالیہ جو نگران گورنمنٹ بنی ہے ان سے بھی ریکویسٹ کرتے ہیں کہ آپ پلیز یہ جو راستے ہیں، یہ جو ٹریکس وغیرہ ہیں، ان سب کو آپ خدا کے لیے ان کو دوبارہ سے چیک کروا لیں، ان کی مرمت کروا لیں، کیونکہ گھر کا پلر جب گر جائے تو پھر اس کو قدرتی آفات نہیں کہا جاتا، کیونکہ ہم نے پہلے سے خود سے ہم اس کے لیے تیار ہی نہیں تھے۔ ہمیں اس کی تیاری کر لینی چاہیے، پھر جو ہوتا ہے وہ خدا کی طرف سے ہوتا ہے، لیکن جو احتیاطی تدابیر ہے، سیفٹی پریکاشنز جنہیں کہا جاتا ہے انگریزی میں، تو وہ ضروری ہیں، وہ آپ کر لیا کریں۔ اور اس کے بعد جو دوسری چیز میں عرض کروں گا آپ سب سے کہ ہماری جو غریب عوام ہے ان کے لیے بھی کچھ سوچ لیں، ٹرک کی بتی کے پیچھے نہ لگائیں، اور آئی ایم ایف سے قرضے اس حکومت نے لیے یا اس حکومت نے لیے یا جس حکومت نے بھی لیے، تو میں آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ کروں گا کہ ان کو پبلک کر دیں، کہ جو ان کے معاہدے ہیں، کل کو ٹرک کی اس بتی کے پیچھے لگنے سے بہتر ہے کہ آپ ان کو پبلک کر دیں تاکہ ہمیں پتہ ہو۔ اب سب کہہ رہے ہوتے ہیں، سب سے میں اسپیشلی ہمارا جو لوور مڈل کلاس اور مڈل کلاس طبقہ ہے، جو یہاں پہ بیٹھ کے ہوٹلوں پہ بیٹھ کے جو آپس میں گفت و شنید ہو رہی ہوتی ہے ان کی، میں اس کو لے کر کے بات کرتا ہوں، یہاں پہ عوام کی بات کو لے کر آگے آتا ہوں کہ جناب وہ پچھلی حکومت نے معاہدے اس طرح کے کیے تھے، تو خدا کے لیے یا تو وہ ان معاہدوں کو خود ہی پبلک کر دیا کریں، یا آپ ان کے معاہدوں کو بھی پبلک کر دیں اور اپنے معاہدوں کو بھی پبلک کر دیں۔ بہت شکریہ۔